پنجاب پاکستان میں ایک سود خور حکیم شام مطب سے فارغ ہو کر گھر گیا، کھانا کھایا، عشاء کی نماز پڑھی اور معمولات شب سے فارغ ہو کر سو گیا۔ جب رات کا ایک حصہ گزر گیا تو اچانک وہ حکیم جاگ اٹھا اور اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گیا۔ اس پر اضطراب و بے چینی کی کیفیت طاری تھی۔ کچھ دیر کے بعد ایک سنسنی خیز منظر یوں رونما ہوا کہ اس کا پیٹ پھٹا اور تمام گھر گندگی سے آلود ہو گئی۔ شدید بدبو پھیل گئی جو پھیلتے پھیلتے پورے محلے کو بدبودار کر گئی۔ بدبو اس قدر شدید تھی کہ کچھ افراد بے ہوش بھی ہو۔ اے عاشقان رسول، سود بہت بری بلا ہے، یاد رکھیے سود کا لین دین حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے۔